ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ साउथ एशिया के लंदन स्टूडियो से टेबल टॉक विद मुकीम अहमद में आप सबको खुशामदीद। नाज़रीन कराम, आज के प्रोग्राम में लॉन्ग मार्च के दूसरे मरहले, पीपल्स पार्टी के सेनेटर मुस्तफ़ा नवाज खोखर के इस्तीफे और दीगर मौज़ूआत को ज़ेर बहस लाएंगे। हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है PTI के रहनुमा इंजीनियर इफ्तिखार चौधरी साहब और पीपल्स पार्टी के रहनुमा वसीम अहमद खान। आप दोनों की तशरीफ़ आवरी का बहुत शुक्रिया। इफ्तिखार चौधरी साहब, आपके चेयरमैन ने अपने वाइस चेयरमैन को मैदान में उतार दिया, शाह महमूद कुरैशी को लॉन्ग मार्च की क़यादत का फरीजा सौंप के। ये क्या उनकी वली अहदी का ऐलान किया गया है? ये तो पहले ही ऐलान तो था। जब वाइस चेयरमैन बनाया जाता है चेयर, सारी वो जिम्मेदारी उनकी है। और ये कोई पार्टी नवाज शरीफ की पार्टी थोड़ी है। ये तो माशाल्लाह लोगों को बिल्कुल लाया जाता है और पावर डेलीगेट की जाती हैं और उनको और शाह महमूद कुरैशी आपको पता है माशाल्लाह मंजे हुए सियासतदान है और ये इसलिए मैदान में उतरे हैं। और असद उमर भी आपने देखा कि फैसलाबाद में उनका बेहतरीन इस्तकबाल जारी है और बहुत अच्छा वो कर रहे हैं। तो पार्टी में कहतर रजाली तो नहीं है सर। इसमें पार्टी में माशाल्लाह हर दूसरा फर्द जो है वो कायद से तरबियत लेके अपना ठीक ठाक काम कर रहा है। तो शाह महमूद कुरैशी साहब मोस्ट वेलकम। माशाल्लाह बड़े हमारे लीडर हैं और वो पता है वज़ारत खारजा में रहे तो बहुत खूबसूरत काम किया और मुख्तलिफ जगहों पे रहे और मुल्तान से स्टूडेंट लाइफ में ही माशाल्लाह बड़े एक्टिव रहे हैं। सर, पर क्या वो उतना क्राउड पुल करने में कामयाब हो जाएंगे जितना इमरान खान लेकर चल रहे थे? देखें, पार्टी एक जदोजहद पर निकली हुई है और ये सब कुछ निकलना भी इमरान खान की जो सोच है उसका साथ देना होगा। तो मुझे नहीं लगता कि कोई इस तरह कोई क्राउड में खास फर्क होगा। तंजीमें बड़ी एक्टिव हैं और निकलेंगे अल्लाह के फजल करम से। लोग सिर्फ इमरान खान का चेहरा ही नहीं देखना चाहते, इमरान खान की विजन के साथ चलते हैं तो जरूर निकलेंगे। अच्छा, ले जी, जरा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का नुक्ता नजर ले लें। वसीम अहमद खान साहब, ये बताइए कि आपके मुस्तफ़ा नवाज खोखर से इस्तीफा ले लिया गया। पीपल्स पार्टी को बड़ा मान था कि जनाब हम बड़े जमहूरत पसंद भुट्टो साहब के तरबियत याफ्ता हैं, हम एक लिबरल पार्टी हैं, हमारी पार्टी में जमहूरी इक़्तिदार का तहफ़्फ़ुज़ किया जाता है। अब देखने वाली बात यह है कि उन्होंने सिर्फ एक ट्वीट किया और इखलाकी बुनियादों पर उन्होंने आज़म सवाती के साथ होने वाले वाक़े पर हमदर्दी का इजहार किया, उसकी मज़म्मत कर दी और पार्टी ने इस्तीफ़ा ले लिया। तो क्या हम ये समझ लें कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में भी जो वो जमहूरी और लिबरल रिवायात हैं वो दम तोड़ रही हैं? नहीं मुकीम साहब, ऐसी कोई बात नहीं है। बुनियादी तौर पर यह है कि मुस्तफ़ा नवाज खोखर साहब के जो है पहले से पार्टी में मुख्तलिफ इश्यूज चल भी रहे थे और खोखर साहब काबिल एहतराम है, उनकी नुक्ता नज़र और उन्होंने जिस तरह ह्यूमन राइट्स के लिए काम किया और तमाम चीज़ें तो। लेकिन जो आज़म सवाती साहब के हवाले से जो बात है कि जो ट्वीट वगैरह की उन्होंने या उनका रद्द-ए-अमल सामने आया बगैर किसी तहकीक, बगैर किसी बात के, वो तमाम चीजें जो है ना कि एक उन्होंने वो जज्बातीपन कह सकते हैं उसको, या शायद उनके माइंड में पहले से ये था कि मैंने कोई या जवाब बनाकर जो है पार्टी को छोड़ना है या ऐसी कोई बात करनी है। क्योंकि आज़म सवाती साहब जिस वीडियो के हवाले से बात चल रही है वो उसको ऑन करते हैं और FIA और आम देखने वाला कोई बच्चा भी है वो उसको यही कहते हैं ये फेक है। और इस तरह की तो जो है ना कि मोहल्ले के गली बच्चे मोहल्लों के बच्चे जो है ना कि वो बना लेते हैं आजकल। तो इस तरह की जो चीजें जो है कि इतनी ज्यादा आम हो चुकी हैं उसका कोई कंट्रोल नहीं है। इससे बहुत ज्यादा चीजें बहुत कुछ आया हुआ है
اور اس طرح سے جو ہے نا نیٹ پر چل رہا ہوتا ہے. باقی مصطفیٰ کھوکھر صاحب جو ہے نا کہ ہمارے ایک بہت قیمتی ساتھی ہیں، ہمارے لیڈر ہیں، تو ہماری خواہش یہی ہوگی وہ پارٹی میں رہیں. ابھی انہوں نے ویسے پارٹی چھوڑی نہیں ہے. چلیں، اگر چھوڑی نہیں ہے، پی ٹی آئی تو کہہ رہی ہے کہ جناب قدم بڑھاؤ مصطفیٰ نواز کھوکھر، ہم تمہارے ساتھ ہیں. بہرحال اچھا چوئی صاحب یہ بتائیے کہ ویسے ایک بات کروں کہ مصطفیٰ کھوکھر صاحب بڑے پیارے انسان ہیں. جس سوچ سے وہ چل رہے تھے نا، وہ پی ٹی آئی کو بھی قابل قبول نہیں ہوں گے ویسے، اور نہ وہ نون لیگ میں جگہ بنا سکیں گے اگر اسی طرح وہ اسی سٹانس پر رہتے ہیں. تو ٹھیک ہو گیا جی. چوئی صاحب، یہ جو لانگ مارچ کا جو سلسلہ ہے، اس کو عوام کی جانب سے پذیرائی نہ ملنے کے بعد یہ سڑکوں کی بندش و دھرنا ختم کر دیا گیا کیا؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ بات رانا ثناء اللہ والی ہے. اس نے جب کہا کہ پاکستان میں اسلام آباد میں جو ہیں بند کر دیا گیا ہے اور جگہ جگہ کنٹینر لگے ہوئے ہیں، تو انہوں نے کہا تھا کہ کہاں لگے ہوئے ہیں؟ کہنے لگے جی وہ روڈ سائڈ پہ رکھے ہوئے ہیں. تو اس کا مطلب ہے وہ کہنے لگے کہ پھر بند تو نہ ہوا نا. بات یہ ہے کہ یہ روڈ کی جہاں تک بات کر رہے ہیں، جہاں میرا یہ تعلق تھا کہ گلزار قائد میں ہم لوگوں کی ذمہ داری تھی حاجی امجد اور نوید افتخار کھوکھر کی، تو وہاں روڈ بند نہیں ہوا، روڈ کو جانے دیا گیا، چلتا رہنے کے لیے چھوڑا انہوں نے. کسی جگہ پوری طرح بند بھی ہوئے تو لوگوں کی اپنی خواہش تھی کہ جس وقت لانگ مارچ یہاں پہنچے تو ہمیں اس طرح کے روڈ بلاک کرنے چاہیے. یہ لوگوں کی اپنی اندر سے بھی یہی خواہش تھی. یہ نہیں کہ لوگ بہت تکلیف میں تھے، تو اس میں پیچھے قدم ہٹا لیا گیا. کوئی ایسی بات نہیں ہے. ہم تو عوام کو ساتھ میں، عوام ہماری ہے اور اس نے ہمیں ووٹ دیے اللہ کے فضل و کرم سے، تو ہم ان کو نقصان بھی نہیں چاہتے. تو آپ کی کسی حد تک بات درست ہے کہ لوگوں کا پریشر بھی تھا اور ہمارے لوگ خود بھی چاہتے تھے. ہمارے لیڈران میں انہوں نے کہا تھا کہ یہ بہت زیادہ ہو جائے گا، اس طرح عوام کی جو ہے خدمت نہیں کی جا سکتی. تو میں یہ کہوں گا کہ یہ بات آپ والی صحیح ہے کہ لوگوں کا پریشر، اور خود ہمارے جو لیڈران ہیں انہوں نے اس بات کو مناسب سمجھا کہ بند کر دیا، یہ سلسلہ بند کیا جائے. وسیم صاحب، آپ اس پہ ذرا کامنٹ کیجئے. ہمیں تو یہ اطلاعات لوگ دے رہے ہیں کہ جناب وہ پذیرائی نہیں ملی، کراؤڈ تھا نہیں، تو فیاض الحسن چوہان 12 آدمیوں کے ساتھ فیض آباد کے قریب بیٹھے رہے، کرسیاں لے کے. واسق قیوم عباسی کرکٹ کھیلتے رہے. جی مکیم صاحب، بالکل ایسی پوزیشن ہے. میں خود جو ہے نا کہ دیکھیں یہ چیزیں، یہ آپ شمس آباد کے قریب جو ہے، یہ ڈبل روڈ کے نزدیک جو ہے، وہاں پر جو ہے وہ میں نے خود وہاں پر دیکھا ہے کہ فیاض حسن چوہان صاحب اور یہ تمام میڈیا پر آ رہی ہیں باقاعدہ کہ کہیں پر 12-15 لوگ ہیں، 20 لوگ ہیں. صرف یہ کہ پولیس کی پروٹیکشن ہے، پولیس جو ہے نا پہلے سے راستہ بند کر دیتی ہے. جس طرح ہمارے یہاں 6 روڈ کا فلائی اوور ہے، اس سے پہلے ہی وہ ٹریفک کو بلاک کر دیتی ہے پولیس کہ جی آگے احتجاج ہو رہا ہے. آگے جا کر دیکھیں 15-20 لوگ جو ہے وہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ بھی جو ہے فوٹو سیشن والے ہیں، اور کہ جو شاید یہ کہ پارٹی ناراض ہو جائے گی اگر ہم لوگ جو ہے تصویریں نہیں بنوائیں گے وہاں پر بیٹھ کر. تو وہ لوگ اس طرح سے بیٹھ کر تو پورے شہر کو ڈسٹرب کیا ہوا ہے. آئی جے پی روڈ کا لے لیں، یا یہ 2-3 انہوں نے پوائنٹس اس طرح کے وہ رکھے ہوئے تھے. اور مزے کی بات یہ ہے نا کہ یہ والے جو پوائنٹس ہیں انہوں نے اس انداز سے چوز کیے ہوئے ہیں جہاں پہ پولیس بھی ان کو ہینڈل کر سکتی ہے. اگر مین اندرون شہر میں اگر یہ اس طرح کی بلاکیج کریں تو عوام خود جو ہے ان کو جو ہے کہ وہ مار مار کر اٹھا دے. اتنی تعداد ان کی ہوتی نہیں، اور پولیس پروٹیکشن نہ ہو تو یہاں پر بھی اسی طرح سے ہوگا ان کے ساتھ. اور اکثر جگہ پر لوگوں نے ان کو بہت زیادہ جو ہے وہ برا بھلا کہا ہے، اور
ظاہر ہے اتنے دن ہو گئے ہیں، کسی نے ہاسپٹل جانا ہے، کسی نے اسکول کالج یونیورسٹی جانا ہے، ہر ایک کی 100 مصروفیات ہوتی ہیں، تو لیکن یہ ڈسٹرب ہوئی ہوئی ہے، کاروبار جو ہے ویسے نہیں ہے، معاشی حالات جس طرح سے پورے ملک کے چل رہے ہیں، اس میں جو ہے وہ دیہڑی دار کو بیچارہ کیا کرے کہ جس نے جو ہے وہ صبح کو کمانا ہے اور شام کو گھر لے کر جانا ہے. اور یہی باتیں اور یہی لیکچر بازی تو وہ جو ہے عمران خان صاحب کیا کرتے تھے کہ سڑکیں بند نہیں ہوں گی، اور جب وہ خود حکومت میں ہوتے تھے. یہ ان کا ڈبل سٹینڈرڈ ہے، جب حکومت میں ہوتے ہیں تو کچھ اور بات کرتے ہیں، جب حکومت سے ہٹتے ہیں تو پھر جو ہے نا کچھ اور بات کر رہے ہوتے ہیں. تو عمران خان صاحب کا جو ہے نا کہ وہ کلپ جو ہے نا کہ وہ آپ خود دیکھیں کہ وہ کس طرح سے کہا کرتے تھے کہ اس سے اکانومی کو کتنا نقصان ہوتا ہے، ایک دن بند ہونے سے جو ہے نا اکانومی کو کتنے ارب کا نقصان ہوتا ہے. تو اور حالانکہ یہ کہ اگر آپ یہ کہیں کہ عوام کی طاقت سے ہے تو عوام کی طاقت کہاں ہے؟ کیا لاکھوں کے شہر میں صرف جو ہے نا 20 لوگ عوام کی طاقت ہے؟ اصل طاقت وہ ہے جو وردی میں ان کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے، اور یہ وردی کے بغیر چل ہی نہیں سکتے، چاہے وہ کالے رنگ کی وردی ہو یا خاکی وردی ہو. یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، بریک کے بعد سوالات کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں. ویلکم بیک. میرا اگلا سوال آپ سے یہ ہے، لینجی چوہی صاحب، یہ تو وسیم صاحب نے آپ کے سامنے جو ہے پورا نقشہ کھینچ دیا وردی کا، کیا کہیں گے؟ اب میں کیا کہوں، یہ خود ہی بتائیں کہ وردی کس کے ساتھ ہے اور وردی کس کو ساتھ دے رہی ہے. اور بلاول بھٹو صاحب نے جہاں لاہور میں نعرے لگے تھے ایک فنکشن میں کہ یہ جو پتہ نہیں کیا ہے، وردی ہے، اس کے پیچھے وردی، وہ نعرے ہم خود بھی لگاتے رہے. آپ بات سن لیں وسیم صاحب. جی میں نے پہلے کہا تھا کہ مستقیم بھائی کو کہ جب بات کرنی ہے میں نے اپنی طریقے سے بات کرنی ہے، آپ کی سننی ہے، آپ کی سننی ہے اور آپ نے بنانی ہے. اگر آپ کا موڈ یہ ہے تو میں اس بارے میں کافی مشہور آدمی ہوں، میں اس طرح بات کر لوں گا. وہاں جب اس جگہ ہوئی جہاں پہ وہ وزیر قانون کو بھی مستعفی ہونا پڑا اور یہ نعرے لگے، تو وہاں بلاول صاحب بھی تھے اور بلاول صاحب نے معذرت کی. اور اچھی بات ہے، یہ بالکل پاکستان کے لیڈران کو یہ چاہیے کہ اپنی فوج کے بارے میں اتنا اس طرح اس حد تک آگے نہ بڑھیں. یہ بلاول کی یہ چیز اچھی ہے، لیکن بہرحال یہ سمجھ لیں کہ بلاول ان کے بغیر نہیں ہے. اب آپ نے جو 13 رکنی جو بنائی ہے، اپنی پارٹی میں اقتدار لیا ہے، کہیں کی اینٹ کہیں کا روڑا، بھانمتی نے کنبا جوڑا. یہ کنبا جو ہے وہ کس کے سہارے چل رہا ہے؟ اب اگر یہ کہیں کہ وردی کے سہارے نہیں چل رہا تو غلط بات ہوگی. اب یہ انہوں نے 10-12 لوگوں کی بات کی ہے، اچھا نہیں لگتا کہ میں ایسے بات کروں کہ بھائی اپنا وہ بڑی سخاوتی ہے. لیکن یہ تصویریں بھی آپ کو بھیج دوں گا میں کہ یہ جو تصویریں تو آپ ایڈیٹڈ اور فوٹو شاپ بہت چلاتے ہیں جی، وہ تو آپ ماہر ہیں. سر آپ کو بات کرنے کا طریقہ نہیں کیوں نہیں کرتے آپ؟ وسیم صاحب کو بات کرنے دیں یا ذرا. اچھا سر آپ جاری رکھیں چوہی صاحب. تو میں یہ بات کرتا ہوں کہ جو تھی گزرے قائد کی سائٹ پہ خدائی قسم کوئی کچھ 60 لوگوں کو جب ختم ہو گیا پروگرام تو 60 لوگوں کا شام کا کھانا نے اپنے گھر پہ کھلایا، اپنے دوستوں اور ساتھیوں کو، کوئی احسان نہیں کیا. تو یہ نہ کہیں کہ 15 تھے، 5 تھے، 7 تھے لوگ، جناب بے شمار بڑی تعداد میں نکلے اور انہوں نے اپنے احتجاج کو لوگوں تک پہنچایا. جناب میں گزارش کروں گا کہ یہ فرما لیں اپنے وسیم صاحب جو بیچ میں زیادہ بولتے رہے ہیں، میں انشاءاللہ چپ کر کے سنوں گا، ان کو بالکل جو بھی کہیں گے میں برداشت کروں گا. تھینک یو.
बहुत शुक्रिया। अच्छा शेर साहब आपको कोई वसीम बात बुरी साहब, लगे तो जनाब मैं माजरत खाऊं। बाकी जो है ना कि जो वर्दी और इसके हवाले से बात करते हैं ना, हमारा बुनियादी इख्तिलाफ ही इस बात का है। हम इस बात की लड़ाई हमेशा लड़ते रहे हैं कि वर्दी वालों का कोई काम नहीं है सियासत में, और जो कि बाजवा साहब ने भी ये बात की है कि हमारा आगे जो रोड मैप है, हम लोगों ने सियासत से दस्तबरदार हो गए हैं ऑलमोस्ट। बाकी ये है कि वो आप लोगों की लड़ाई ये है कि आप न्यूट्रल क्यों हो सकते हैं। आपके चेयरमैन साहब की ये वाज़ेह तौर पर तकारीर आप उठाकर देखें, जितने भी उनके अभी आज तक जो है वो साथ और ये इदारों के साथ जो मामला जो चल रहे हैं, और जो वो जिस बात पे उनको गुस्सा है कि आप हमें लेकर आए, आपने हमें बनाया, आपने हमें चलाया, आपने हमें चलना सिखाया, फिर उसके बाद जो है आप न्यूट्रल किस तरह से हो सकते हैं। उनका मौक़िफ़ ये है और हमारा मौक़िफ़ शुरू से ये रहा है कि आप जो है कि वो आइन और कानून के मुताबिक जो भी इदारा है उसको उसके मुताबिक काम करना चाहिए। ना फौज ना कोई इदारा आइन से बालातर नहीं होना चाहिए, और उसके मुताबिक उनको एक्ट करना चाहिए, और जो भी सिविल सुपरमेसी होनी चाहिए, और ये तमाम जो है वो चीजें जो है ना कि आइन और कानून के तहत ही होनी चाहिए। और दूसरी बात ये आ रही है कि माशाल्लाह आपने बिल्कुल ऐसा किया होगा, और आपके पास जो आप कह रहे हैं कि वो खाना वगैरह भी दिया होगा और सारा कुछ। वैसे ये ना ये हमारे यहाँ दस्तूर है कि मुजाहरे के टाइम पर अमूमन जो है ना कि पब्लिक कम होती है, और खाने के टाइम पर जो है ना बहुत लोग इकट्ठे हो जाते हैं। वो ऐसी कोई बात नहीं है। आप देख खोलें, यहाँ पर लंगर लगाएं, देखें आपको जो है ना कि 50 नहीं 500-600 को बंदे को जो ना कि आधे घंटे में इकट्ठे हो जाते हैं। तो वो कोई ऐसी बात नहीं है। एक्चुअल जो चीज है, जो पॉलिटिकल मामलात और उसके मुताबिक एजुटेशन और पूरा दिन कोई देना, चाहे वो पीटीआई से ताल्लुक रखते हैं या किसी और पार्टी से। इस वक्त मुआशी तौर पे जो हालात चल रहे हैं, कोई भी किसी पार्टी का वर्कर, खासकर वर्कर की मैं बात कर रहा हूँ, लीडरान की बात नहीं कर रहा हूँ, जिनके पास रुपए पैसे की रेल पेल है। जो वर्कर क्लास जो है वो इतनी अफोर्ड ही नहीं कर सकती कि सुबह से शाम तक जो है वो कहीं पर ड्यूटी दे ले आज। और फिर ये कि आपका जो भी मार्च और ये तमाम जो चीजें और एहतजाज जो चल रहे हैं, वो बहुत दिन से चल रहे हैं। तो उसमें आपका अपना वर्कर और हमदर्द भी जो है वो तंग आ चुके हैं। अब इस चीज को आप असेस खुद करें तो आपको नजर आ जाएगा। ले जी, वसीम साहब ने तो वो दरिया पूसे में बंद कर दिया। वो कह रहे हैं जी इफ्तिखार चौधरी खाना लगाओ, हम तुम्हारे साथ हैं। ओ अच्छा ये बताइए, हम खुद ही खाने के लिए आ जाएंगे जी। खाना हलाल है, सबका हलाल है जनाब, हम खुद खा लेते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। और अच्छा एक और बात है ना कि जो भानुमती के कुतबे की बात कर रहे हैं ना चौधरी साहब, उसमें ये है कि बुनियादी तौर पे तो वही लोग हैं ना जो आपका जो है ना कि वो आप लोगों के साथ थे तो ठीक है, और जब उन्होंने अपनी हिमायत खत्म कर दी तो आप लोग जो है ना कि उस पर नाराज कि ये जो है ना कि ये इनके साथ क्यों मिल गए। ये बात आपने मैं आगे बढ़ता हूँ सर। मुझे सर चौधरी साहब आपकी पार्टी के दूसरे चौधरी हैं फवाद चौधरी साहब, उन्होंने बयान दिया है कि नवाज शरीफ मंसूबे के तहत मुल्क में मार्शल लॉ लगवाना चाहते हैं। क्या वाकई ऐसा? अच्छा सर, फवाद चौधरी के बयान का तो मुझे नहीं पता, यकीन करें मुझे इस चीज का पता नहीं है। मैं कुछ बीमार सा भी रहा हूँ काफी पिछले दिनों में, और ये बात बिल्कुल सही है। हम ये सोचते हैं जैसे इन लोगों ने ये कहा कि भाई हमारे हाथ से अगर जाती है तो इमरान खान को इक़्तिदार में नहीं आना चाहिए, इसकी जगह मार्शल लॉ में वो क्या कहते हैं पंजाबी में बारह खाता है। और बात भी सही है। अब वसीम साहब इस बात को एग्री करेंगे, इस बात को कि ज़ियाउल हक की जो गोद में पला बड़ा है, जब जुनेजो के साथ इसने धोखा किया तो ये वहां पे पले बढ़े, और ये पंजाब के वजीर आला रहे, इन्होंने उनके आगे झुक गए। सच्ची बात है कि ये बात बिल्कुल 100% सही है कि ये कहते हैं कि अगर हमें ज़ाहिर है इलेक्शन के रिजल्ट तो पता चल ही गया होगा। वसीम साहब की पार्टी तो किसी जगह नजर ही नहीं आई। वो एक मुल्तान की सीट थी और कराची में धांधीबंदी करके वो आ गए। बाकी सारी सीटों पे ये बुरी तरह,
اور ان لوگوں کو اس بات کا احساس ہے کہ جب یہ آئیں گے عمران خان اور یہ جب لڑیں گے الیکشن تو یہ ہمیں کہاں جائیں گے بلکہ کچا چبا جائیں گے. تو جب اس کچا چبا جانے والے کے ڈر سے وجہ سے یہ کہتے ہیں کہ فوج آ جائے. باقی فوج کی بات ہے ذوالفقار علی بھٹو سے بات کر لیتے ہیں. ہم پرانے کارکن ہیں, آپ بھی بڑے پرانے کارکن ہوں گے. میں نے 1967 میں پارٹی کو بنتے ہوئے دیکھا تو یہ وہیں سے چلے تھے. آپ مجھے یہ بتا دیجئے کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے یہ کہا تھا کہ کنونشن لیگ کے سیکرٹریز ڈی سی کو بنا دیے جائیں. آپ یہ بات سے انکار کریں گے کہ انہوں نے کہا تھا, ڈیڈی کہا تھا, جو ایک ڈکٹیٹر ہے, جو پہلا ڈکٹیٹر ہے, پھر انہی کے سائے میں پلتے پلتے چلے گئے. اور جناب یہ آپ نوبت یہاں تک آ گئی کہ یہ 13 پارٹیاں ہیں. یہ بات آپ نے بالکل درست کی کہ ہمیں یہ بات میں آپ کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ 2018 میں یہ جوڑ جاڑ کے حکومت جو ہے وہ ملی ہمیں. بالکل درست ہے اس بات کا. لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ 5 سیٹیں آخری دن میں ان کی کینسل کی گئیں اور پھر اس میں سے کوئی یہ ڈال وہ ڈال, یہ چونچوں کا مربع, جو میں پارٹی میں بھی یہی کہتا ہوں کہ اس طرح کیا گیا. اور پھر کیا نام ہے ان کا, جہانگیر ترین نے اس طرح خرید و فروخت کر کے جو بکنے والا مال تھا اس سے حکومت بنائی. میں تو کہتا ہوں 2018 میں سب سے بڑی غلطی کی کہ ہم نے حکومت سنبھالی. ہمیں یہ چاہیے تھا کہ اپوزیشن میں بیٹھتے اور پھر مقابلہ کرتے. پھر لوگ بھی کچھ ایسے ہوتے ہیں کہتے ہیں جی یہی ٹائم ہے آپ کا اور یہی وجہ ہے, کریں آپ حکومت, یہ کریں. تو جو سیاسی کارکن ہوتا ہے اس کی بڑی بات یہ ہوتی ہے وہ اپنی غلطیوں کو بھی مانتا ہے. وہ بالکل یہ نہیں کہتا کہ بھائی یہ سب کچھ اچھا. جی بہت شکریہ چوئی صاحب. لیکن میری دعا ہے کہ اگلی دفعہ کبھی آپ پھر یہ نہ کہہ رہے ہو کہ یار اس دفعہ بھی ہم نے حکومت لے کے غلطی کی تھی. خواتین حضرات, یہ تھا آج کا پروگرام. میں دونوں مہمانوں کا بہت شکر گزار ہوں, انجینئر افتخار چودھری صاحب اور وسیم احمد خان صاحب. آپ دونوں کی تشریف آوری کا بہت شکریہ. خواتین حضرات, یہ تھا آج کا پروگرام. امید کرتا ہوں کہ آپ کو پسند آئے گا. اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے. تب تک اللہ حافظ.